जिन्नात का डेरा है, शयातीन का डेरा है, तो वो इंसानों को तंग करते रहते हैं। तो दम करने वाले, झाड़ा करने वाले मौलवी कह देते हैं कि आप ये घर छोड़ दो, आप ये दुकान छोड़ दो, आपके ऊपर किसी ने जादू किया है इसकी वजह से। वो एक अलग मसला है। जमीन, मकान, दुकान, नफा और नुकसान का उसमें कोई इख्तियार नहीं। वहां जिन्नात, शयातीन की सूरत में अगर किसी मुसलमान को कोई तंगी हो तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात क्या है कि जिस घर में सूरत बकरा पढ़ी जाए उस घर में शैतान डेरा नहीं लगाता। आप घर में दाखिल हो रहे हैं, घर में दाखिल होने की दुआ पढ़ के दाखिल होते हैं तो शैतान वहीं पर रुक जाता है कि हमारा इस घर में दाखिला ममनू है। आप खाना खाने लगते हैं, बिस्मिल्लाह कहकर खाना शुरू करते हैं, शैतान हाथ रोक लेता है कि इस खाने में हमारा कोई हक नहीं। आप अपनी बीवी के पास जाते हैं, सुन्नत तरीके से दुआ पढ़ते हुए, शैतान वहां भी पीछे हट जाते हैं। और अब जिस घर के ऊपर डिश एंटीने की लानत सजी हुई है, जिस घर के अंदर तमाम इंडियन पाकिस्तानी फिल्में दिन रात चलती हैं, अम्मा अब्बा उठते सबसे पहले वो बटन रिमोट का दबाकर डिश एंटीने के चैनल बदलते हैं, जिस घर के अंदर ये बदमाशी के आलात हैं, तो शयातीन वहां से कहीं जाएंगे। उनका तो अपना घर है, वो फिर वो तंग भी करेंगे, वो परेशान भी करेंगे। अगर उस घर को रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत के मुताबिक उसमें जिंदगी गुजारी जाए तो शयातीन नहीं आते। जिस घर में कुत्ता हो, जिस घर में तस्वीर हो, रहमत का फरिश्ता नहीं आता। और जिसने वसीम अकरम के फोटो सजाए हुए हों, या अब तो बेनजीर साहिबा के फोटो सजते हैं। इंडिया वालों का अरफान पठान बड़ा अच्छा लगता है, उसके भी फोटो सजे हुए होते हैं। या किसी फिल्म के हीरो हीरोइन, अदाकार और अदाकारा के तस्वीरों के पोस्टर लगे हुए हों, या शादी की तस्वीरें, कहीं सैर की तस्वीरें, कहीं ग्रुप फोटो। जिस घर के अंदर ये आवेजा हो, कुत्ता हो, वहां रहमत का फरिश्ता नहीं आता। जब रहमत का नहीं आएगा तो कौन सा? जिन्नात तो वहीं पर रहेंगे। तो अपने घरों को अगर पाक साफ किया जाए शैतानी साजो सामान से, गैर शरई कामों से, तो शयातीन जिन्नात भाग जाएंगे। और अगर फिर भी जिन्नात की शरारत वहां पे रहे तो अपने घर में सूरत बकरा की तलावत करो। अल्लाह के प्यारे हबीब फरमाते हैं जहां सूरत बकरा पढ़ी जाती है शयातीन वहां से भाग जाते हैं। नमाज की नीयत दिल में करनी चाहिए, जुबान से नहीं। जैसा कि हमने अक्सर देखा है कि लोग जुबान से नियत करते हैं कि अगर जुबान से कोई शख्स नियत करता है तो इसकी नमाज में कोई फर्क पड़ेगा या नमाज अदा हो जाएगी। जुबान से नियत करना बिदअत है, जुबान से नियत करना बिदअत है, और बिदअत गुमराही है, और गुमराही इंसान को जहन्नम में ले जाती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुबान से नियत नहीं की। नियत के जो अल्फाज हैं वो अपनी जुबान से आपने नहीं दोहराए। और अगर नबी ने दोहराए होते तो किस जुबान में? जी अरबी में। तो पठान पश्तो में तो ना कर सकते ना, पंजाबी में ना कर सकते, केरला वाला अपनी जुबान में ना कर सकता, इंडिया वाला हिंदी में ना कर सकता, पाकिस्तान वाला उर्दू में ना कर सकता। हर जुबान वाले पर लाजिम होता। जैसे फातिहा अल्लाहु अकबर से लेके अस्सलामु अलैकुम तक वो पूरी नमाज अरबी में पढ़ता है। अगर अल्लाह के नबी ने ये अल्फाज दोहराए होते अपनी जुबान मुबारक से तो हर बंदा जो पूरी नमाज अरबी में पढ़ता है ये अल्फाज भी अरबी में कहता। अब हर जुबान वाला अपनी अपनी जुबान में कह रहा है। समझने के लिए इतना ही काफी है कि ये बाद में वेल्डिंग हुआ है, शुरू से साथ नहीं था। तो जो नमाज में ये अमल करता है वो बिदअत करता है, और बिदअत आमाल को बर्बाद कर देती है। क्या सुबह की नमाज की सुन्नत घर में पढ़कर मस्जिद में जाकर 2 रकात तहियतुल मस्जिद पढ़ सकता है, या कि फर्ज नमाज का इंतजार करे, या सुन्नत नमाज मस्जिद में पढ़े? अहसन तरीका क्या है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपने घरों को कब्रिस्तान ना बनाओ। क्या मतलब? कब्रिस्तान में नमाज नहीं होती। दरबारों पर मस्जिदें बनाने वालों, कब्रों पर मस्जिदें बनाने वालों, मस्जिदों में कब्र बनाने वालों, नबी फरमा रहे हैं अपने घर को कब्रिस्तान ना बनाओ। जहां कब्र हो वहां पे नमाज नहीं होती। अपने घर में नमाजें अदा करो। तो अफजल तरीन नमाज मस्जिद के अंदर फर्ज नमाज है, और फर्ज के अलावा जितनी नफली नमाज है वो घर के अंदर मस्जिद से ज्यादा अफजल है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐसी जगह पे नफल नमाज पढ़ना जहां उसको लोग ना देखें। मस्जिद में तो लोग देखेंगे ना, लेकिन घर में तो कोई नहीं देख रहा। ये लोग ना देखें
تنہائی میں اپنے گھر میں آ کے نماز پڑھے، یہ اس نماز میں اس طرح فرق کرتی ہے جیسے نفل اور فرض نماز کا فرق ہوتا ہے۔ سنت نماز اپنے گھر کے اندر پڑھو، لیکن آپ مسجد میں گئے، ابھی جماعت کھڑے ہونے میں وقت ہے، تو اللہ کے نبی نے مسجد میں بیٹھنے سے منع کیا جب تک 2 رکعت نماز نہ پڑھ لی جائے۔ مسجد میں جاؤ، 2 رکعت نماز پڑھ کے پھر مسجد میں بیٹھو۔ اور گھر میں نماز پڑھنے کا ایک اور فائدہ یہ ہے کہ آپ کی اولاد آپ کو نماز پڑھتا دیکھے گی، آپ کے معصوم بچے آپ کو نماز پڑھتے دیکھیں گے، اور ان کی اسی پیٹرن پہ پوری تربیت ہوگی، اور انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں وہ بھی نمازی بنیں گے۔ سائل کہتا ہے کسی کو بواسیر ہے اور اس کا وضو بار بار ٹوٹ جاتا ہے، اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ جس کو یہ ایسی تکلیف ہو جس میں اس کا وضو برقرار نہ رہ سکے، تو اس کے لیے ہے کہ وہ ہر نماز کے لیے ایک مرتبہ وضو کر کے نماز پڑھ لے۔ جرابوں کے اوپر مسح کرنا جائز ہے یا کہ ناجائز؟ حدیث میں لفظ موجود ہیں جرابوں کے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے جرابوں پر مسح کیا جا سکتا ہے۔ کیا خون نکلنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ خون نکلنے سے وضو نہیں ٹوٹتا۔ آپ نماز پڑھ رہے ہو، آپ کا خون نکل گیا ہے، آپ اپنی نماز جاری رکھ سکتے ہو، جس کی کئی دلیلیں حدیث میں آتی ہیں۔ سب سے بڑا واقعہ ہمارے لیے عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ وارضا کا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ وارضا زخمی ہو گئے، اور زخمی کیفیت میں انہوں نے اپنی نماز کو پورا کیا۔ احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اسی جسم سے نکلتے ہوئے خون کے ساتھ جب نماز پڑھ رہے تھے تو کچھ لوگوں نے کہا کہ آپ اس حالت میں ہو کہ آپ کا جسم کا خون نکل رہا ہے، وضو تو ٹوٹ گیا، آپ کی نماز ہی نہیں ہوئی۔ کہا اگر عمر ابن خطاب کی ہو گئی، اگر عمر ابن خطاب کی ہو گئی تو پھر میری بھی ہو جائے گی۔ اہل حدیث اور سنی میں کیا فرق ہے؟ اس طرح کے جھگڑے کیوں ہوتے ہیں؟ اصل میں یہ دونوں ایک ہی نام ہیں، اہل حدیث اور اہل سنت، یہ دونوں ایک ہی نام ہیں، دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے۔ اہل حدیث، حدیث والا، اللہ نے قرآن کو بھی حدیث کہا ہے، فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ، اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرامین کا نام بھی حدیث ہے۔ تو اہل حدیث سے مراد قرآن و حدیث والا۔ اہل سنت، اس کا مطلب بھی یہی ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو پکڑنے والا اور سنت پہ عمل کرنے والا، اس کو اہل سنت کہتے ہیں۔ یہ دونوں مترادف لفظ ہیں۔ اب اہل حدیث اور اہل سنت ہے کون؟ اہل حدیث اور اہل سنت ہے کون؟ جس کے عقیدے قرآن و حدیث کے مطابق ہو، جس کی نماز قرآن و حدیث کے مطابق ہو، جس کے زندگی کے اعمال قرآن و حدیث کے مطابق ہو، یہ اہل حدیث بھی ہے اور یہ اہل سنت بھی ہے۔ لیکن اگر کسی کے اعمال قرآن و حدیث سے ٹکرا رہے ہوں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ٹکرا رہے ہوں، اب وہ اپنے آپ کو 1000 دفعہ اہل سنت والجماعت کہتا رہے، وہ اہل سنت نہیں ہے۔ مثال دے کر سمجھاتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو حکم دیا فتح مکہ کے موقع پر، جاؤ علی مکے میں داخل ہو، ہر بت کو توڑ دو، پکی قبروں کو توڑ ڈالو، اونچی قبروں کو زمین سے ملا ڈالو، ایک بار اس کا حکم ہے۔ تصویروں کو مٹانے کا حکم دیا، قبروں کو توڑنے کا حکم دیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتوں کو توڑنے کا حکم دیا۔ اب ہم کہنے کو اہل سنت والجماعت بنے اور دادا ابا جی کے مرنے پر ان کی پکی قبر بنائے، پکی قبر پہ کبا بنائے، کبے پہ قبر کے اوپر سبز چادر ڈالے، کیا ہم اہل سنت والجماعت ہیں؟ نہیں ہے۔ ہم جتنا مرضی شور ڈالتے رہے، ہم اہل سنت والجماعت۔ اگر آپ قبروں کو پکا کرتے ہیں، اگر آپ قبروں کے اوپر قبے بناتے ہیں، اگر قبروں کے اوپر لکھتے ہیں، اللہ کے نبی نے قبروں پر لکھنے سے منع کیا، اگر آپ قبر پر مجاور بن کے بیٹھتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہتر ہے انسان کے لیے وہ آگ کے انگارے پر بیٹھے اور یہ آگ اس کو جلا کر خاک کر دے، یہ اس سے بہتر ہے جو قبر کا مجاور بن کر بیٹھتا ہے۔ یہ انسان عمل کرے اور پھر یہ دعویٰ کرے وہ اہل سنت ہے تو وہ اپنے دعوے میں جھوٹ بولتا ہے۔ انسان قبروں پر میلے لگائے، قبروں پر میلے لگائے، ان مردوں کی عید منائے، عرس منائے، ان کی شادیاں کرے۔ میں ابھی ایک سی ڈی دیکھ رہا تھا، پیر گل شاہ کا عرس، اس کے اندر اس کی قبر کو عرق گلاب سے دھویا گیا، پھر کم از کم کوئی 20 چادریں، ایک سبز، پھر گولڈن، پھر پھولوں والی وہ ڈالی گی، پھر گلاب کے پھولوں کی پتیاں ڈالی گی، اور آخر میں وہ دلہا جو اپنے سر پہ رکھتا ہے نا صحرا، اس کی قبر کی جو وہ سنگ مرمر کی تختی لگی ہوئی جس پہ اس کی تاریخ وفات اور وہ سارا لکھا ہوا، اس کے اوپر وہ کلہ لگا کے اس کا صحرا اس کی قبر پہ ڈال دیا۔ بے مردے کی شادی کی ہے کیا تم نے؟
اس غریب کے ساتھ پتہ نہیں اگلے قبر میں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا، اور تم اس کو کے گلاب سے دھو رہے ہو، اس کے گلے لگا